الله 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 اللہ تو کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کے کیا ٹھکانے تو کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کے کیا ٹھکانے تو کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کے کیا کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کے کیا ٹھکانے تو کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کے کیا ٹھکانے تو نواز لے پہ آئے تو نواز لے پہ آئے تو نواز دے اللہ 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 اللہ
اللہ تو کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کے کیا ٹھکانے تو نواز نے پیا ہے تو نواز نے پیا ہے تو نواز نے زمانے اللہ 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 ان کی مگن دل کے کھلا دیے ان کی مگن دل کے کھلا دیے جس راہ چل گئے جس راہ چل گئے اللہ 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 ایک دل ہمارا ہے آزار اسے اس دل ایک دل ہمارا ہے آزار اسے اس دل تم نے چلتے پھر دے اللہ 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 ان کے نثار کوئی ایسے ہرنج میں نثار کوئی ایسے ہرنج میں جب سب غم بھلا دیے اللہ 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 آنے دو یا دو دو اب تمہاری جان آنے دو یا دو دو اب تو تمہاری جان اللہ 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 وقت پڑھنے سے پہلے ایک نعرہ لگاؤں گا ذرا بلند آواز سے جواب آئے اور بلند آواز سے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرے کا جواب دے اب اسی طرح مل کر پڑھے سکھ کی شاہی تم کو رضا مسلم ملک سکھ کی شاہی
اللہ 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 اللہ